हाय फ्रेंड्स, आज हम ऐसे अहम सवालात डिस्कस करेंगे जो तमाम कमीशन के एग्ज़ाम्स जैसा कि CSS, PMS, PCS, FPSC वगैरह के लिए बहुत ही अहम हैं और अक्सर ऐसे सवालात इन्हीं एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं और ये तमाम सवालात इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अहम हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल: सदर अयूब के दौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो का क्या ओहदा था? जवाब: जुल्फ़िकार अली भुट्टो सदर अयूब के दौर हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा थे। सवाल: परवेज़ मुशर्रफ ने कब हुकूमत संभाली थी? जवाब: 12 अक्टूबर 1999 में। सवाल: अमेरिका का पहला सदर कौन था और कब सदारत संभाली? जवाब: जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका के पहले सदर थे। उन्होंने 30 अप्रैल 1789 को सदर का ओहदा संभाला था। सवाल: दर्रा बोलान की लंबाई कितनी है? जवाब: रोड के ज़रिए 55 मील और 89 किलोमीटर और रेल के ज़रिए 63 मील 101 किलोमीटर है। सवाल: 1956 में बलूचिस्तान का दर्जा क्या था? जवाब: 1 यूनिट सिस्टम के तहत मगरबी पाकिस्तान का हिस्सा था। सवाल: बलूचिस्तान के मकरान कोस्टल हाईवे की लंबाई कितनी है? जवाब: कोस्टल हाईवे की कुल लंबाई 405 मील 653 किलोमीटर है। सवाल: पाकिस्तान में पहला इलेक्शन कब हुआ? जवाब: पाकिस्तान में पहला इलेक्शन 1954 में हुआ। सवाल: कायद-ए-आज़म और गांधी की पहली मुलाकात कब और कहाँ हुई? जवाब: 1916 में मीसाक लखनऊ के वक्त कायद-ए-आज़म और गांधी की पहली मुलाकात हुई। सवाल: सेनेट में काम करने के कितने दिन होते हैं? जवाब: आइन के आर्टिकल 61 के तहत साल में कम से कम 3 बार हर 110 दिन के बाद सेनेट का इजलास लाजिम है। इसके अलावा जब चेयरमैन सेनेट इजलास बुलाए। सवाल: दिल्ली को कब दारुल हुकूमत बनाया गया? जवाब: 13 फरवरी 1931 में। सवाल: कायद-ए-आज़म पर कातिलाना हमला किसने किया था? जवाब: कायद-ए-आज़म पर कातिलाना हमला रफ़ीक साबिर ने 26 जुलाई 1943 को बम्बई रेजिडेंसी में किया था। उसका ताल्लुक़ खाकसार तहरीक से था। सवाल: LAC क्या है और इसका फ़ासला कितना है? जवाब: LAC का मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है। ये हिंदुस्तान और चीन के माबैन 3488 किलोमीटर की सरहद है। सवाल: जनरल डायर को कब, कहाँ और किसने कत्ल किया? जवाब: जनरल डायर को 13 मार्च 1940 को लंदन में उधम सिंह ने गोली मारकर हलाक किया था। सवाल: 1857 की जंग आज़ादी कब ख़त्म हुई? जवाब: जंग आज़ादी 7 जनवरी 1859 को ख़त्म हुई। सवाल: 1857 की जंग आज़ादी के बाद बहादुर शाह ज़फ़र को कहाँ ले गए? जवाब: म्यांमार, मौजूदा बर्मा के शहर रंगून में। सवाल: वक़ारुल मुल्क का असल नाम क्या था? जवाब: मौलवी मुश्ताक हुसैन। सवाल: मोहम्मद अली जिन्ना साहब को कायद-ए-आज़म का खिताब किसने दिया था? जवाब: मौलाना मज़हरुद्दीन ने। सवाल: मोहसिनुल मुल्क का असल नाम क्या था? जवाब: सैयद मेहदी अली। सवाल: 1867 के उर्दू हिंदी तनाज़े के वक़्त किस सूबे के गवर्नर ने उर्दू ज़बान को सिलेबस से निकालने का कहा था? जवाब: लेफ्टिनेंट गवर्नर बंगाल जॉर्ज कैम्पबेल ने तजवीज़ दी थी और गवर्नर यूपी एंथोनी मैकडोनाल्ड ने बाकायदा तौर पर उर्दू ज़बान के सरकारी इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी थी। सवाल: आखिरी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में मुसलमानों की नुमाइंदगी किसने की थी? जवाब: सर सुल्तान मोहम्मद शाह आगा खान सोएम ने की थी। सवाल: तक़सीम बंगाल के वक्त कौन सी तहरीक चलाई गई थी? जवाब: स्वदेशी तहरीक।
سوال: نواب سلیم اللہ خان نے سیاست کیوں چھوڑ دی تھی؟ جواب: تقسیم بنگال کے منسوخ کیے جانے کے رد عمل میں انہوں نے سیاست چھوڑ دی تھی۔ سوال: کرپس مشن کب انڈیا آیا تھا؟ جواب: یہ مشن مارچ 1942 کو ہندوستان آیا تھا۔ سوال: قائد اعظم کے 14 نکات میں سے 2 اہم نکات بتائیں۔ جواب: سندھ کو بمبئی سے الگ کر کے صوبہ بنایا جائے اور مرکزی اسمبلی میں مسلمانوں کو 1/3 نمائندگی دی جائے۔ سوال: 1984 میں جنرل ضیاء الحق نے ریفرنڈم کیوں کرایا تھا؟ جواب: 19 دسمبر 1984 کو ہونے والے ریفرنڈم میں پوچھا گیا تھا کہ کیا آپ صدر پاکستان جنرل محمد ضیاء الحق کے عمل کی تائید کرتے ہیں جو انہوں نے پاکستان کے قوانین کو قرآن حکیم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق اسلامی احکامات سے ہم آہنگ کرنے اور نظریہ پاکستان کے تحفظ کے لیے شروع کیا ہے۔ سوال: 1937 کے انتخابات میں مسلم لیگ نے کس صوبے میں حکومت بنائی تھی؟ جواب: صوبہ بنگال میں۔ سوال: خاکسار تحریک کے بانی کون تھے؟ جواب: عنایت اللہ خان مشرقی۔ سوال: جلیانوالہ باغ کا واقعہ کیا تھا؟ جواب: جلیانوالہ باغ امرتسر میں لوگ رولٹا ایکٹ کے خلاف مظاہرہ کر رہے تھے، تب اس وقت جنرل ڈائر نے مظاہرین پر گولی چلانے کا حکم دیا اور کئی لوگ مارے گئے تھے۔ سوال: جلیانوالہ باغ کے واقعے میں کتنے لوگ مارے گئے تھے؟ جواب: 379 لوگ مارے گئے تھے۔ سوال: شملہ وفد کا مسودہ جو وائسرائے کو پیش کیا گیا تھا کس نے لکھا تھا؟ جواب: سید حسن علی بلگرامی نے لکھا تھا۔ سوال: پہلا امریکی صدر کون تھا جس نے پاکستان کا دورہ کیا تھا؟ جواب: پہلا امریکی صدر ڈوائٹ ڈی آئزن ہوور تھا۔ سوال: محمود الحسن کا لقب کیا تھا؟ جواب: امام انقلاب۔ سوال: جنرل ضیاء الحق کے جہاز میں کتنے لوگ مارے گئے تھے؟ جواب: کل 31 لوگ مارے گئے تھے اور اس جہاز میں امریکی سفیر آرنلڈ لیوس رافیل بھی ہلاک ہو گئے تھے۔ سوال: وزیر اعظم لیاقت علی خان کو کہاں پر اور کس نے گولی ماری تھی؟ جواب: 16 اکتوبر 1951 کو لیاقت باغ راولپنڈی میں سید اکبر نامی شخص نے گولی چلائی تھی۔ سوال: پاکستان کی سب سے بڑی قدرتی جھیل کا نام کیا ہے؟ جواب: منگچر جھیل۔ سوال: پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ عرصے تک وزیر خارجہ کون رہا؟ جواب: سر ظفر اللہ خان جو کہ 7 سال 9 ماہ 14 دن رہے۔ سوال: سر سید احمد خان کب پیدا ہوئے تھے؟ جواب: 17 اکتوبر 1817 کو دہلی میں پیدا ہوئے تھے اور ان کا انتقال 27 مارچ 1898 کو علی گڑھ میں ہوا تھا۔ سوال: اسیر مالٹا کا لقب کس شخصیت کو دیا گیا تھا؟ جواب: جناب محمود الحسن دیوبندی کو۔ سوال: بہشتی دروازہ کہاں ہے؟ جواب: پاک پتن میں بابا فرید گنج شکر کے مزار پر۔ سوال: 1956 کے آئین کے دوران صدر کون تھا؟ جواب: جنرل سکندر مرزا پاکستان کے آخری گورنر جنرل اور پہلے صدر تھے۔ سوال: پہلے مارشل لاء کے وقت پاکستان کا وزیر اعظم کون تھا؟ جواب: جناب ملک فیروز خان نون تھے۔ سوال: مہاتما گاندھی کا نعرہ کیا تھا؟ جواب: ڈو اور ڈائی کا نعرہ تھا جبکہ بھارت چھوڑ دو کوئٹ انڈیا موومنٹ کا نعرہ بھی تھا۔ سوال: خلافت تحریک کب اور کہاں سے شروع ہوئی؟ جواب: 5 جولائی 1919 کو خلافت تحریک بمبئی برٹش انڈیا سے محمد علی جوہر اور شوکت علی نے ترکی میں خلافت کی بحالی کے لیے تحریک خلافت شروع کی۔ سوال:
چورا چوری کا واقعہ کب ہوا تھا؟ جواب: یہ واقعہ 4 فروری 1922 کو اتر پردیش کے ضلع گورکھپور کے ایک گاؤں چورا چوری میں واقع پولیس تھانے کو آگ لگا دی گئی تھی۔ سوال: کس صوبے سے اردو کو سلیبس سے ختم کر دیا گیا تھا؟ جواب: یو پی، یونائٹڈ پروونس، متحدہ صوبہ، ابھی اسے اتر پردیش کہتے ہیں۔ سوال: 1937 کی کانگریس وزارتوں میں مسلمانوں کے لیے سب سے تکلیف دہ عمل کیا تھا؟ جواب: اسکول اور دفاتر وغیرہ میں وندے ماترم کا ترانہ لازمی قرار دیا گیا تھا۔ سوال: 1913 میں کون سا واقعہ پیش آیا اور مسلمانوں کا اس پر کیا رد عمل تھا؟ جواب: کانپور میں ایک مسجد روڈ کے کنارے بنی ہوئی تھی جسے شہید کر دیا گیا تھا اور مسلمانوں نے اس پر احتجاج کیا، جس کے نتیجے میں انگریزوں نے مظاہرین پر فائرنگ کر دی تھی۔ سوال: سانحہ کانپور میں کتنے لوگ شہید ہوئے تھے؟ جواب: تقریباً 33 سے 34 لوگ شہید ہو گئے تھے۔ سوال: 1973 کا آئین اسمبلی سے کب پاس ہوا تھا؟ جواب: 10 اپریل 1973 کو اسمبلی سے پاس ہوا تھا۔ سوال: قائد اعظم کے علاوہ اور کس رہنما نے 14 نکات پیش کیے تھے؟ جواب: امریکی صدر ووڈرو ولسن نے۔ I hope you have enjoyed this informative video. If yes, then please subscribe our channel, like this video and write in comment for any topic that you want to know. Thank you.